بہت مسائل تو خیر بہت فیس کیے، پر وہ ہوتا ہے کہ ایک نیت آپ کی صحیح ہو تو بس پھر اللہ تعالیٰ بھی راہیں کھولتا جاتا ہے۔ چلے ہم دو لوگ تھے اور آج ماشاءاللہ ایک کارواں ہے ہمارے ساتھ، اور بہت ساری ہماری فرینڈس اور فیملی سب پھر آہستہ آہستہ انوالو ہوتے چلے گئے۔ 2005 کے ہولناک زلزلے کے بعد متاثرہ خاندانوں کے بچوں خصوصاً لڑکیوں کی کفالت کے لیے بنایا گیا بازیچہ ٹرسٹ آج بھی چھت سے محروم بچوں کا سہارا بنا ہوا ہے۔ بازیچہ ٹرسٹ کے زیر کفالت 30 سے زائد بچے آج بھی تعلیم کے ساتھ ساتھ بنیادی سہولیات سے فیض یاب ہو رہے ہیں۔ بازیچہ ٹرسٹ بچوں کو ایسی سہولیات مہیا کر رہا ہے جو خوشحال گھرانوں کے بچوں کو نصیب ہوتی ہیں۔ جب میں ادھر آئی تھی تو تب میرا دل نہیں لگتا تھا، اور اب میں ادھر بہت خوش ہوں۔ میں جم بھی کرتی ہوں، میں نماز بھی پڑھتی ہوں، اور بہت اچھی اپنیاں، ہر کوئی ہمارے سے بہت انجوائے کرتا ہے، ہم بہت زیادہ کھیلتے ہیں اور پڑھتے بھی ہیں۔ بازیچہ ٹرسٹ میں 7 سال پہلے آئی دو بچیاں تعلیم اور ہنر حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ جسمانی تندرستی کی ٹریننگ اور بیوٹی پارلر بھی چلاتی ہیں۔ بازیچہ میں میں نے بہت کچھ سیکھا ہے۔ یہاں پہ میں نے پڑھائی کے ساتھ ساتھ میں نے بیوٹیشین کا کورس، کوکنگ کا کورس بھی کیا، اس کے ساتھ ساتھ ابھی میں ٹیکوانڈو کا بھی کورس کر چکی ہوں، اور اب سکھا بھی رہی ہوں اور ٹیچنگ بھی یہاں پہ ہی کر رہی ہوں، سب پڑھائی کو ساتھ لے کے چل رہی ہوں۔ تو سب سے پہلے یہاں پہ آ کے چیز سیکھی ہے وہ ہے بیوٹیشین بنی میں، جو میں نے پارلر کا کورس کیا، اور ماشاء اللہ یہ کورس کرنے کے بعد میری انکم بھی بہت ہوئی، اور مجھے بھی پتہ چلا کہ مطلب کیسے اپنے آپ کو تیار کرنا، اور خود اپنی پرسنل ہائیجین اور اپنے آپ کو کیسے جو ہے پریزنٹیبل رکھنا ہے۔ ٹرسٹ کی فاؤنڈنگ ممبر اور ڈائریکٹر فنڈز اینڈ میڈیا روبینہ عامر کا کہنا ہے کہ سماج اور دنیا کو ایک بہتر جگہ بنانے کے لیے خلق خدا کی مدد کرنا ضروری ہے۔ ہم میں سے ہر بندہ یہ سوچے کہ اللہ میاں نے ہمیں زندگی دی، ہم ایک دفعہ دنیا میں آئے ہیں۔ آپ 5 کروڑ لوگوں کو بے شک نہ چینج کریں، مگر آپ ایک زندگی میں بھی ڈفرینس لا سکیں تو آئی تھنک اٹس ورتھ کمنگ ٹو دا ورلڈ اینڈ ڈوئنگ یور بیسٹ، کہ یو نو آپ اپنی زندگی کا کوئی آپ کا مقصد ایک پورا ہو جاتا ہے۔ ذاتی زندگی سے وقت نکال کر مستحق بچوں کو مستقبل کے لیے کارآمد بنانا یقیناً بازیچہ ٹرسٹ کا قابل تعریف اقدام ہے۔ بازیچہ ٹرسٹ 13 سال سے معاشی تنزلی کا شکار لوگوں کے بچوں کی مدد کرتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومت ان کے ٹائم اینڈ نالج نظر آنے کے ساتھ ساتھ معاشی مدد بھی کرے۔ کیمرہ مین کاف رضا کے ساتھ ایاز احمد، ڈی بی ٹی وی، اسلام آباد۔